الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين. والجنة للموحدين والنار للملحدين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على قاتليهم وغافلي حقوقهم وعدائهم إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وهو وقل القائلين بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صلوات محمد سراج عبد الامی اور ان کے لیے بڑھ بیان کی
کہ انسان کو قاتل بے حیا بے شرم ننگات بنا دیتی ہے اور آدمی کسی بات میں عیب نہیں سمجھتا ہے. اگر یہ سوسائٹی اچھے راستے پر لگ جاتی ہے تو پھر اس برے سے برا انسان بہترین انسان بن جاتا ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ بھی تفصیل کے ساتھ بیان کیا کہ ہماری سوسائٹی دیدار کم ہے بیدین زیادہ ہے. جبکہ خداوند عالم نے ہم کو یہی کہا ہے کہ تم صرف نیکی میں تقوی اور پرہیزگاری میں ساتھ دو, گناہ میں نافرمانی میں ہرگز ساتھ مت دو. یعنی اللہ فقط اس سوسائٹی کو دیکھنا چاہتا ہے جو دیدار ہو اور اس سوسائٹی کو ہرگز نہیں دیکھنا چاہتا ہے جو بیدی ہو. پھر میں نے آپ کے سامنے یہ تفصیلیں بھی رکھتا رکھتا پیش کی کہ ہماری سوسائٹی میں جو بیدیاں پائی جاتی ہیں ان کو بیماری سے کیسے بدلا جائے. اس لیے کہ خالی بیماری اور مرض کا بیان کر دینا کافی نہیں ہوتا ہے جب تک کہ بیماری کا سبب اور اس کی دوا نہ بتائی جائے. تو آپ کے سامنے ہو رہی تقریریں جن میں نے ایک ایک کر کے ایک ایک دن میں یہ گزارش کی ہے کہ بچے کو بچپنوئی سے دیدار بنایا جائے, نوجوانوں کو جو چھوٹ دے دی گئی ہے اس کے بجائے دیدار نوجوان پیدا کیے. میں نے یہ بھی آپ کے سامنے کہا کہ سماج پر بڑا گہرا اثر پڑتا ہے عورتوں کا. اگر عورتیں دیدار ہو جائیں تو سوسائٹی دیدار ہو جائے گی. اور میں نے اس کے لیے آپ کے سامنے یہ بھی کہا کہ اگر شادیوں کا معیار پسند ایجوکیشن سروس ڈگری فیملی ڈیوٹی فیشن کے بجائے دیداری پرہیزگاری تقوی پر رکھی جائے تو جب سماج کی اور عورت کو یہ محسوس ہو جائے گا کہ ہماری بیٹی کی شادی کبھی ہوگی, ہماری بہن کی شادی کبھی ہوگی, جب یہ دیدار ہوگی تو ساری عورتیں خود بخود دیدار بن جائیں گی. میں نے یہ بھی آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ گزارش کی ہے کہ سوسائٹی پر بڑا اثر لوگوں کا پڑتا ہے جو بول سکتے ہیں, جو لکھ سکتے ہیں, جو شاعری کر سکتے ہیں, جو تقریر کر سکتے ہیں, ان کا بھی اثر پڑتا ہے جو حکومت میں افسران ہوتے ہیں, ان کا بھی اثر پڑتا ہے جو دولت مند ہوتے ہیں. تو سوسائٹی کو دیدار بنانے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہمارا شاعر دیدار ہو, ہمارا ذاکر دیدار ہو, ہمارا دولت مند دیدار ہو, ہمارا جو طبقہ جو حکومت میں رشتے دار ہو وہ دیدار ہو. میں نے آپ کے سامنے ان ساری تفصیلوں کا بیان کرنے کے بعد بڑی تفصیل کے ساتھ کل آپ کے سامنے قرآن مجید کی یہ آئے کریمہ جو دوسرے پارے میں روز کے پاس پائی جاتی ہے اس نے یہ تفصیل بھی بیان کی کہ اللہ ہم سے کہتا ہے نیکی پر مددگار بنو, تقوی میں سہارا بنو. یہ تقوی والے کون ہیں, یہ نیکی والے کون ہیں, یہ ہمیں اور آپ کو طے کرنا نہیں ہے. خداوند عالم نے خود بتایا کہ نیکی یہ ہے کہ آدمی ایمان لائے, ایمان لائے اور خاص طور سے پانچ چیزوں پر ایمان لائے, اللہ پر, آخرت پر, ملائکہ پر, کتابوں پر, نبیوں پر, اور اس کے بعد مال خرچ کرے.
مال خرچ کرے اس طرح خرچ کرے کہ مال کی محبت سے اللہ کی محبت کی راہ میں قربان کرے، اور خاص طور سے مال خرچ کرے اپنے عزیزوں پر، یتیموں پر، مسکینوں اور غریبوں پر، سفر میں غریب ہو جانے والوں پر، غلاموں اور قمیضوں پر، مجبور زندگی بسر کرنے والوں پر۔ نیکی یہ ہے کہ آدمی نماز کا پابند ہو، نیکی یہ ہے کہ زکات ادا کرتا ہو، نیکی یہ ہے کہ کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرتا ہو، نیکی یہ ہے کہ صبر کرتا ہو، اگر غربت اور بھوک کا سامنا ہو جائے تب بھی صبر کرے، بلا اور مصیبتوں کا سامنا ہو جائے تب بھی صبر کرے، میدان جہاد میں جانا ہو جائے تب بھی صبر کرے۔ یہ ایسا میری پچھلی 10 دن کی تقریروں کا جو ضروری خلا تھا، جن کو میں نے اس لیے بھی سنا دیا کہ جو لوگ شریف ہوتے رہے ہیں ان کے ذہنوں میں پچھلے بیانات یاد رہے، اور جو آج نئے آئے ہیں انہیں بھی یہ معلوم ہو جائے کہ میں نے کیا کیا بیان کیا ہے۔ اب میں آج کی خدمت میں اپنی آج کی نبی کو مکمل کرتے ہوئے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے آپ نے پچھلے سارے دنوں میں یہاں جمع ہو کے یہ جو کوشش کی ہے اس کا خلاصہ اور محاصر یہی ہے کہ ہم اپنی اس سوسائٹی کو پابند دین بنائیں۔ کیسے پابند دین بنائے تو میں آپ کی خدمت میں تفاصیل رکھ سک چکا۔ آج مجھے یہ کہنا پڑتا ہے اور آج مجھے اس بات کی طرف توجہ دلانا ہے کہ ہماری عورتوں کے دماغوں میں، ہمارے نوجوانوں کے دماغوں میں، ہمارے اس طبقے کے دماغ میں جو بیکار اور تجارت کرتا ہے، ہمارے اس طبقے کے دماغ میں جو سیاست میں الیکشن میں حصہ لیتا ہے، یہ خیال پیدا ہو گیا ہے آج زمانہ بے ایمانی کا ہے، آج زمانہ جھوٹ کا ہے، آج زمانہ ایمانداری کا نہیں ہے، آج زمانہ مکاری کا ہے، آج زمانہ سچائی کا نہیں ہے۔ لہذا کتاب میں تو دین نہ رکھا جا سکتا ہے، مگر زندگی میں، لائف میں، پریکٹیکل میں مذہب کی وہ تھیوریاں جو صحیح ہے وہ نہیں لائی جا سکتی ہے۔ تو میں آپ کے سامنے اس موقع پر 3 باتیں کہنا چاہتا ہوں۔ برا نہ مانیے گا، سچی بات ہے، کڑوی لگے گی، مگر بات یاد رکھیے گا کہ آج ہماری سوسائٹی جن حالات میں گرفتار ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہم زمانے سے ٹکر لے کے اپنے کو دیدار نہیں رکھ سکتے ہیں، ہم کو زمانے کے دھارے پر بہنا پڑے گا، جھوٹ بولنا پڑے گا، مکاری کرنا پڑے گی، بےمانی سے کام لینا پڑے گا، ورنہ ہم ترقی کی دوڑ میں پیچھے رہ جائیں گے۔ تو جس کے دماغ میں بھی یہ خیال پایا جاتا ہے، جس کے دل میں بھی یہ مقدہ پایا جاتا ہے، مجھے اس کو یہ کہنا ہے کہ 1400 سال پہلے حضور سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عرب نے جب تبلیغ شروع کی تھی تو میں آپ کو سنا بھی چکا ہوں اور آپ نے بارہا یا دلی کو سنا بھی ہے، مجھے اس کی تفصیل میں نہیں جانا ہے، مگر اتنی سی بات کہنا ہے کہ اگر اس وقت کے جاہل، ظالم، جابر، سنگن، بے حیا، بے فرد عربوں کی تاریخ ہمارے سامنے لائی جائے تو ہم یہ بات کہنے پر مجبور ہیں کہ آج جن کو اپنے ایڈوانس ہونے پر، ترقی یافتہ ہونے پر، ایجوکیٹڈ ہونے پر ناز ہے، فخر ہے، جو یہ کہتے ہیں ہم اسی سوسائٹیوں میں بیٹھنے والے ہیں، ہم اسی کلبے کے ممبر ہیں، آپ یقین مانیے اگر ان دونوں آدمیوں کو ملائیے، 1400 سال کا پرانا جاہل عرب اور آج کی 20ویں صدی کا بہترین اونچا چڑا لکھا دولت مند تعلیم یافتہ اعلیٰ حکومت کا عہدے دار، تو دونوں کا کردار آپ کو بالکل نظر ایک نظر آئے گا۔ پر کیا ہوگا، جو شراب پی رہا تھا یہ حلف کی بنا پر، یہ شراب پی رہا ہے ترقی کے نام پر، وہ اپنی دین
بیوی سے دوسرے مردوں سے ناجائز تعلقات سے گوارا کرتا تھا، اس بے حیائی کو اپنی جاہلیت کی بنا پر آج کا ترقی یافتہ انسان اسی ذلیل بات پر راضی ہوتا ہے۔ ترقی کے نام پر میں آپ کے سامنے زیادہ تصویر کسی کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا ہوں، میں آپ کے سامنے آج بھی یہ کرنے کی ہمت رکھتا ہوں، اسی بمبئی میں آپ دیر نہ جائیں، مڈل کلاس کو چھوڑ دیں، ایک دم ان میں چلے جائیں جو لوور کلاس والے ہیں، جو دیوبل پٹیوں میں رہ رہے ہیں، جو بٹر میں رہ رہے ہیں، جن کا پیسہ چوری کرنا ہے، جن کی جھوپڑیوں میں بلیاتی اور سرکاری کے اڈے بنے ہوئے ہیں، آپ جا کے دیکھیں گے تو کہیں گے انہوں نے اپنی عزت بیچ ڈالی ہے، ان کو اپنی خرابت کا احساس نہیں ہے، ان کے یہاں ہر برائی گڑا ہو گئی ہے۔ اسی بمبئی میں پھر جب آپ روپے سے روپے ہوٹلوں میں جائیں گے، روپے سے روپے سڑک بھی جائیں گے، تو جو بٹن کے رہنے والے جتنے بندے نظر آئیں گے، ایئر کنڈیشن ہوٹلوں میں رہنے والے بھی اپنے کنڈکٹر کے حساب سے اتنے ہی گندے نظر آئیں گے۔ تو اس سے کھلے ہوئے معنی یہ ہے کہ کل کا جیسا جاہل عرب تھا ویسے آج سے دوسری صدی کا پڑھا لکھا ہے۔ آج بدن میں رہنے والے زندگی میں گندے کیڑوں کی طرح رہنے والے جتنے گندے ہیں اتنے ہی گندے ایئر کنڈیشن کی فیصلے میں رہنے والے بھی ہیں۔ میں گندے مثال دینا چاہتا ہوں، میں مجبور ہوں بتانے کے لیے، پہلے زمانے میں جو سنڈاس گنتے تھے ان کی صورت حال اور ہوتی تھی، اب سسٹم فرش، لیکن فرش کا مطلب کیا ہے؟ اندر ساری گندگی جمع رہتی ہے، فقط اوپر سے پاس صاف نظر آتا ہے، بس جو آپ کے سامنے سلے سسٹم ہے یہی چوری آج کی تہذیب ہے، یہی چوری آج کی ترقی ہے، پاس صاف نظر آ رہا ہے، ورنہ کیریکٹر میں جتنی گندگیاں ہو سکتی ہیں وہ سب موجود۔ تو میں آپ کے سامنے یہ بات اس لیے کہہ رہا تھا کہ ایسی باتوں کا کہنا مشکل ہوتا ہے، لیکن میرے لیے بہت آسان ہوتا ہے، اس لیے کہ آدمی جب ایک مرتبہ ہمت کر لے کہ بندے سے نہیں ڈرنا ہے خدا سے ڈرنا ہے، تو ہر کام آسان ہو جاتا ہے۔ میں جب اپنے بھائیوں میں بیٹھتا ہوں، عربی پڑھنے والوں میں بیٹھتا ہوں، میں مجھے پڑھنے والوں میں بیٹھتا ہوں، تو عمر کے حساب سے ان سے بڑا ہوں جو میں جیتے عمر میں چھوٹے ہوتے ہیں، جو بیچارے ہم سے بہتر کیریکٹر اور ان کے مالک ہے، لیکن لوگ ابھی ان کو کم جانتے ہیں، جو کم مشہور ہے، اس کم مشہور ہونے کی بنا پر اچھے قیدت پر اور زیادہ علم رکھنے کے باوجود جو چھوٹے ڈاکٹر کہلاتے ہیں، اور ہمارے ایسے کم پڑھے لکھے آدمی بیدی سے بول رہے ہیں مشہور ہو گئے ہیں، زیادہ بڑے ڈاکٹر کہلاتے ہیں، تو میں اپنے ان چھوٹے بھائیوں کو جو کردار اور عمل میں مجھ سے بڑے ہیں، ان سے میں یہ کہتا ہوں، میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ آپ جب منبر پر آئے تو بالکل خوف نہ کرے کہ مجمع آپ کے بارے میں کیا رائے قائم کرے گا۔ میں ان سے ایک ہی بات کہا کرتا ہوں اگر آدمی سے ڈرنا ہے تو پھر مولوی بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر آدمی سے ڈرنا ہے تو مولوی بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اگر مولوی بننے کی ضرورت کی ہے تو پھر اللہ سے ڈرنا ہے، بندے سے نہیں ڈرنا ہے۔ مجھے اپنے استاد مرحوم علامہ ابی بکر صاحب کو اللہ آل اللہ مطالعہ یہ نصیحت یاد ہے کہ جب ہم مسجد لائبریری میں پڑھتے تھے اور وہاں سے نکل کے تبدیل کرنے کے لیے جانے والے تھے، تو جو تین سال تک ہم سے مولانا کالنا صاحب اللہ گواہ ہے، یہ بھی تاجر ہے، جب اس کے سینئر ہے میں جونیئر ہوں، تو ہم سب سے استاد مرحوم ایک بات کہا کرتے تھے کہ ساری زندگی ایک بات یاد رکھنا کہ خدا زندہ ہے، بس اگر تم نے یہ بات یاد رکھی کہ خدا زندہ ہے تو پھر تمہارے کردار کو سنبھالنے کے لیے تم کو ایسی طاقت فراہم ہو جائے گی کہ تم حالات کا مقابلہ کر سکتے ہو۔ تو میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جب منبر پر آدمی آئے تو اللہ سے ڈرے، نبی سے ڈرے، امام سے ڈرے، اس کے بعد وہ جو بات چاہے کہہ سکتا ہے۔ اور میں اپنے بھائیوں سے یہ کہا کرتا ہوں کہ ایک بات سوچو، جو ظاہر جو مجلے کو خوش کرنے کے لیے مجلس کرتا ہے، اگر لوگ کہتے ہیں کہ یہ مجلس اچھی کرتا ہے اور اسی مجلس کامیاب ہو جاتی ہے، تو اگر تم ظاہر اللہ کو خوش کرنے کے لیے مجلس
اللہ کو خود کرنے کے لیے پڑھنے والا کامیاب ہو جائے گا اور خدا کو خود کرنے والا خود کرنے کے لیے پڑھنے والا ناکامیاب ہو جائے گا. میں نے اس کو سنے ہوئے پہلے کی ہے, میں آگے بھی آیا کہ جو ابھی ذاکر مشہور نہیں ہے اگر وہ فضائل کھول کے اگر وہ سننے والوں کے ذوق کو کھول کے بعد وسیع کی باتیں کہیں گے تو ممکن ہے وہ ناکامیاب قرار دیے جائیں. لیکن مجھے اللہ نبی الرحمت کے پر بھروسہ اور سہارا ہے کہ میں نے سوچا کہ مجھے آگے آنا چاہیے, لوگ مجھے بہت دل سے سنتے ہیں تو اگر میرا نام ذاکری سے سجے گا بھی تو کرتے کرتے بہت دل لگ جائیں گے, میں اگر وہاں نکل گا بھی تو مٹتے مٹتے بہت دل لگ جائیں گے, اور اگر مٹ بھی جاؤں گا تو میں مقام منزل بن کے قافلے کو آواز دیتا رہوں گا کہ میں کدھر جا رہا تھا تم بھی ادھر آؤ. اور الحمدللہ جو میں یہ کہنے کی ہمت رکھتا ہوں کہ ابھی ہمارے آپ کے سامنے پورے ملک میں سننے اور سنانے کا شوق بدل رہا ہے. کیوں بدل رہا ہے؟ کل جب تک دشمن کے اعتراضات ہوتے رہے علی خلیفہ نہیں ہے بلکہ فلا سب خلیفہ ہے, متا ایک حرام چیز ہے, لیکن ہزار خاص کا یہ اعتراض ہوا یا یہ کہا گیا تقریبا ایک جھوٹ ہے تو ہم نے اپنا حملہ سمجھا ہر دیش سے ہر ممبر سے ہر جگہ سے جواب دے کے خلافت کس کا حق ہے, تقریبا سچ ہے جھوٹ نہیں ہے, متا انتہائی پاک و پاکیزہ حکم ہے, اس کے برخلاف جتنے کام ہے وہ حرام ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ ہم دشمن کے اعتراضات کے جوابات دیتے رہے, اتنا صحیح مذہب کو صحیح ثابت کرنے میں ہم 100 سال لگے رہے, اس 100 سال کے درمیان میں اتنا صحیح خود جو تھے وہ بے نمازی ہو گئے, وہ بے نگادار ہو گئے, وہ بے دادی کے ہو گئے, ان کی راتیں بغیر بغیر پردے کے بے نقاب باہر نکلنے لگے, زکات نکلنا ہم نے بند ہو گئی, فروخت نکلنا ہم نے بند ہو گیا, تو ہم نے دشمن کے مقابلے میں مذہب کی سچائی کو ثابت کر دی, مگر اپنے گھر کو دیدار بنانے میں ہم سے کوتاہی ہو گئی. اب یہ وہ کمی ہے جس کو ہم پورا کر رہے ہیں. کل بھی ہم نے کہا تھا خلافت بلا فضل مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کو کرنا, ہم نے کہا تھا کہ 120,000 نبیوں کو اگر خدا نے حاجی بنایا ہے اور اس لیے حاجی بنایا ہے کہ وہ سب معصوم ہوتے ہیں اور وہ سارے زمانے میں سارے انسانوں سے سارے کمالات بہتر ہوتے ہیں, تو جب حضور کا نبوت ختم ہو جائے گی تو ہدایت ختم نہیں ہوگی, ان کے بعد جو بھی امام بنے گا, جو بھی خلیفہ بنے گا, جو بھی نبی بنے گا, جو بھی جان الدین بنے گا, جو جنگ ہوگا جس کو خدا مقرر کرے گا, جو بے گنا ہوگا, جو معصوم ہوگا, جو سارے کمالات میں سب سے بہتر افضل ہوگا, جس نے آواز بھی متا کی چیز نہیں ہے. تو ہم نے تاریخ کا بڑا خوش بتایا کہ جو تم کو جو تمہاری نگاہ میں تمہارا پہلا خلیفہ ہے اس کی بیٹی کا نکاح نکاح خود متا کے طریقے پر ہوا ہے, زبیر کے ساتھ اور عبداللہ ابن زبیر سب میں اسلامی متا سے پیدا ہوئے ہیں, تو کسی کو ناجائز کہنے کا حق نہیں ہے. جب تقریر پر اعتراضات ہوئے تو ہم نے جناب متا کے زمانے کے واقعات, فرعون کے زمانے کے واقعات, فرعون کی آیتیں سب بیان کر کے مسائل واضح کر دیے تو ہم دشمن کا مقابلہ کر چکے. اب مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ بات یہاں پر آ گئی ہے کہ غیر اتنا سری کیا ہوگا یا نہیں ہوگا, یہ قانونی مسئلہ ہو گیا ہے, اتنا سری ہم کیا رہیں گے یا نہیں رہیں گے, یہ پہلا مسئلہ ہو گیا ہے. جو اتنا سری کیا ہے ان کے 12 امام اپنا ماننے کا تیار ہے یا نہیں تیار ہے, جب تک ہماری گاڑیاں ملی ہوئی ہیں, جب تک ہماری آنکھیں نہ محرموں کو دیکھ رہی ہیں, جب تک ہم امام کا مال کھا رہے ہیں, جب تک ہم مسلموں کا خون کر رہے ہیں, جب تک ہم غریبوں کا مال ناجائز طریقے سے اپنے قبضے میں کیے ہوئے ہیں, تب تک حکومت کے لیے لڑنے والے نبی والے نبی ہم کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے. تب بات کہیں دور نکل گئی, پر میں نے آپ کی خدمت میں جس بات کے لیے کہنا چاہتا تھا وہ یہ تھی کہ کل 1400 سال پہلے, کل 1400 سال پہلے جس بندگی میں جس گناونے کا رتر میں جاہل عرب پایا جاتا تھا, آج اسی گناونے کا رتر کا مالک دوسری صدی کا انسان پایا جاتا ہے. آج بھی بمبئی میں جو بے حد غریب ہے, جو چور ہے, جو بے ایمان ہے, جو بے شرم ہے, جو ناجائز تعلقات کے لیے اپنے گھروں میں سامان فراہم کرتے ہیں, بلکہ ہمارے اجتماع کی جو بدترین
के पैसे के अपराध नजर आते हैं, जो करोड़पति है, जो अरबपति है, जो दौलतमंद है, जो आज प्रकाश में जो पैसे में उनका दर्जा रखते हैं, उसके खुले में मालूम है कि आज भी जाहिल अरब जिंदा है, आज भी हिंदुस्तान में जाहिल अरब जिंदा है, आज भी तरक्की याफ्ता दुनिया में जाहिल अरब जिंदा है, आज भी उसी दुबई में जाहिल अरब जिंदा है। और मैं आपके सामने अपने दुनिया को फिर तय करके वापस लाना चाहता हूँ कि जब हम कहते हैं इस दूसरी सोसाइटी को दीदार बनाओ, हमारे सोसाइटी में जो बेदीनियां पाई जाती है उन बेदीनियों को दीदारी से बदल दो। तो कहने वाले कहते हैं अब जमाना ईमानदारी का नहीं है, अब जमाना सच्चाई का नहीं है, अब जमाना मुखारी का है। यानी आवाज दी जा रही है कि हम सोसाइटी बदलने की हिम्मत नहीं रखते हैं। तो मैं इतनी देर की मुफक्कल के बाद अपने सुनने वाले हर बच्चे को, हर बेटी को, हर बहन को, हर भाई को, हर बुजुर्ग को एक बात कहना चाहता हूँ, बड़ी तरीके के साथ सुनिए। यानी मैंने अपने आपके सामने क्या कहा, जो तौर कल के अरब का था वही तौर आज की सोसाइटी का है। तो शादी है जो इंतहाई स्पष्ट है, मोर के रास्ते है, और शादी है जो इंतहाई अपर के रास्ते है, और इसी अपर क्लास के पीछे दुनिया दौड़ रही है। तो आज हमको ये मिडिल क्लास वाले अगर ये कहते हैं कि सोसाइटी को हम लड़के दीदार और ईमानदार नहीं बन सकते हैं, तो इसके एक लक्ष्यों का अगर जवाब दे सको तो जवाब देना, और अगर जवाब देना मुमकिन न हो तो फिर मैं दोनों हाथों को जोड़ के जो इंतजार करना चाहता हूँ उस इंतजार को सुनकर हिम्मत के साथ खड़े हुई है सोसाइटी बदलने के लिए। तो मैं आपके सामने फिर जिनमें वापस करना चाहता हूँ, यानी आज भी जाहिलियत अरब जिंदा है। जब हम कहते हैं सोसाइटी को दीदार बनाओ तो लोग कहते हैं जमाना बेईमानी का है, तो इसके मानी यह है कि आज का पढ़ा लिखा मुसलमान ये कहता है कि हम जाहिलियत के अरब से जो एजुकेशन और तरक्की के नाम पर आज पाया जाता है टकरा नहीं सकते हैं। तो अगर हमारी जबान से जितना भी कहता है कि हम जमाने से टकरा से दीदार नहीं बन सकते हैं, तो सुनिए, तो मुझे कहना पड़ेगा कि हुजूर पर बड़े कायनात जनाब मोहम्मद ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 14 साल पहले इसी जाहिल अरब को आवाज दी थी मुसलमान हो जा, तो मतलब क्या था, बेईमानी छोड़ दे दीदार हो जा, बेईमानी छोड़ दे ईमानदार हो जा, झूठ छोड़ दे उसके रास्ते पर आ जा, नकारी छोड़ दे ईमानदारी लेकर और ज्ञानदारी का रास्ता पर अख्तियार कर लिए। तो कल के 14 साल पुराने अरब में ये हिम्मत थी कि उसने कहा कि रसूलुल्लाह हम समाज से टकराएंगे, हम सोसाइटी से टकराएंगे, हम अपनी फैमिली से टकराएंगे, हम अपने खानदान कबीले से टकराएंगे और मुसलमान होकर के हम कर बदलेंगे। तो कल का 14 साल का जाहिल अरब अगर सोसाइटी से टकरा के दीदार मुसलमान बन सकता है, और आज की मेरी बहनें और देखना आज के मेरे भाई और बड़े गुजर सकते हैं, हम सोसाइटी से नहीं टकरा सकते हैं, हम दीदार नहीं बन सकते हैं। तो फिर आपको कबूल करना पड़ेगा हम जैसे भी नहीं है जैसे कल के जाहिल अरब थे, हम वैसे भी नहीं है जैसे कल के जाहिल अरब थे। अगर कल का जाहिल अरब इतनी हिम्मत रखता है तो इसके कितने लोहे कितने से दी जाए, अगर कल का जाहिल अरब इतनी हिम्मत रखता है कि उसको फोन पहले करिए पानी में डुबो दिया जाए, अगर कल का जाहिल अरब इस बात की हिम्मत रखता है उसको ऊंट लेनी सीट से बांध करके ऊंट के दर्रे में हटा दिया जाए, ऊंट भागता फिरे कपड़े देखता जो छीता रहे, अगर कल का जाहिल अरब इस बात को मजबूर करता है कि वो और होकर के कम शरीर होकर के दबले लंगे जिसम पर मेरे खाती रहे, मगर उन्हें इतनी हिम्मत पैदा हो जाती है कि जिसकी चिंता जाए वो ला इलाहा इल्लल्लाह करते जाए, जो तेरे खाते जाए और अल्लाह अकबर की आवाज बुलंद करते जाए, उनके जिसमें उनके जिसमें लोगों की सीने छोटी जाए, मगर उनकी उनकी राहों से आवाज निकले ये सीने जग में छुप सकती है, मगर ईमान में अब कब्र से जगह ले मिल सकती है, जो घर छोड़ सकते हैं, जो वतन छोड़ सकते हैं, जो हिजरत करके हत्या जा सकते हैं, जो हिजरत करके मदीने जा सकते हैं, मगर
جو آواز دیتے ہیں جب ہم نے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھ لیا ہے اللہ اکبر کا نعرہ لگا دیا ہے تو ہم مل سکتے ہیں مگر سماج کو بدل دے گے اور دنیا نے دیکھا 13 سال میں پہلے 30 مسلمان پیدا ہوئے لیکن 10 سال میں 24 لاکھ مسلمان پیدا ہو گئے اس کا مطلب یہ ہے جب سوسائٹی بدلی جاتی ہے جب بے دینی مٹائی جاتی ہے جب بیداری پیدا کی جاتی ہے تو شروع میں اسکول بہت کم ہوتی ہے شروع میں تعداد بہت کم ہوتی ہے شروع میں جہنتیں زیادہ ہوتی ہے لیکن آگے آگے جب ترقی ہوتی جاتی ہے تو سوسائٹی خود بخود بدلتی جاتی ہے تو میں آپ کی خدمت میں پہلی بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آج کا مومن اتنا یہ کرتا ہے ہم سوسائٹی بدل کے اپنی سوسائٹی دیوار نہیں بنا سکتے ہیں تو ہم کو کل کے جاہل عرب کو بھی پیچھے کھڑا ہونا پڑے گا جو بتوں سے بھی ٹکرایا تھا جو تلواروں سے بھی ٹکرایا تھا جو پتھروں سے بھی ٹکرایا تھا اور یہ مسلمان ہو کے سوسائٹی کے دیوار بن گئے. مجھے دوسرا فقرا کہنا ہے کہ نبی کی وفات کے 50 سال کے بعد نبی کی شہادت کے 50 سال کے بعد عرب کا وہی کیریکٹر وہی رول وہی جہالت وہی جاہلیت جو اسلام کے پہلے تھی جو خود مسلمانوں میں آ گئی تھی. یہ وقت کون سا وقت تھا؟ یہ وقت تھا جب شرابی یہ گئی جب جواری یہ گئی جب علاج یہ گئی جب ایک اور میں ہمیشہ کرتا ہوں اس کے آگے میں سمجھتا ہوں جب اس کو پہچانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. جو بیٹی اور بیوی میں فرق نہ کرے وہ بیٹی اپنے بہترین کیریکٹر کے بعد نہ صرف مسلمان شمار ہوتا تھا نہ صرف مومن کہا جاتا تھا بلکہ اس کو اس وقت کی سوسائٹی امیر مومنین کہہ رہی تھی. جیسے بھی صحیح حالات پیدا کیے گئے ہیں مگر جو سب جو پہلے تھا جو پلٹایا گیا تھا اسلام کے نام پر سارے گرونے کردار سارے قبیلہ خان ساری بدکاریاں اور بدکرداریاں جن کا مقابلہ نبی کو کرنا پڑا تھا وہ ساری بدکرداریاں اور برائیاں یزید کے زمانے میں پھر اسلام میں واپس آ گئی تھی. اور جب مسلمان شراب پی رہا تھا جب مسلمان دعا کر رہا تھا جب مسلمان نمازیں خدا کر رہا تھا جب مسلمان محرم عورتوں کے ساتھ بدکاری کر رہا تھا اور ایسے بدکار انسان کے امیر مومنین کہہ رہا تھا تو امیر تھا جو ہنس رہا تھا شیطان تھا جو کہہ لگا رہا تھا. پر آپ یاد رکھیں تصور کرے اس پر بھی بھوک نہیں نمرود ہنس رہا تھا فرعون کے لبے پر مسکراہٹ تھی شداد قارون ابو سفیان ابو لہب سب خوش تھے ایک یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری محنتیں برباد ہو گئی. کل تو ہم نے بتوں کے نام پر برائی پھیلائی تھی آج تو ہمیں اللہ کے نام پر برائی پھیلانے پر کامیابی حاصل ہو گئی. اور یقین مانیے اس وقت کی سوسائٹی کتنی بےخبری ہو گئی تھی کتنی بےمان ہو گئی تھی کتنی مکار ہو گئی تھی. کبھی آپ کو موقع مل جائے تو کل رات جو میں نے گیہوں میں نبی پڑی ہے اس کا سوچ بنا کے کھلے تو میں نے اس میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ سوچے والوں کا حال یہ تھا کہ ان کا دل حسین کے ساتھ تھا لیکن ان کی تلواروں حسین کے مقابلے پر تھی. جو حسین کے پیچھے نماز جماعت بھی پڑھتے ہیں جو سوچے میں اب لوگ سے یہ سمجھتے کہ حسین آ گئے ہیں مبارکباد دینے کے لیے گھروں سے بھی نکل آتے ہیں لیکن جب معلوم ہوتا ہے کہ حسین نہیں آئے ہیں حسین نہیں آئے ہیں اب لوگ آیا ہے تو وہ تلوار لے کے حسین کے مقابلے پر کربلا میں آ جاتے ہیں. ذرا پہچانیے کتنا مضمون تھا جو سماج کتنی سن تھی جو سوسائٹی جس میں کوئی یہ ساتھ باقی نہیں تھا کتنی بڑی ہوئی سوسائٹی تھی کتنی بڑی سوسائٹی تھی کتنی بڑی سوسائٹی تھی کتنی بڑی سوسائٹی تھی. اس کے لیے مجھے ایک ہی کہنا ہے آپ کا
کا ہزاروں مرتبہ کا صلح یاد آپ کو مجھے یاد دلا دینا ہے. ایک بچی ہے, چھوٹی سی بچی ہے, جو زمین سے بس زمین پر منہ کے بھر گیری پڑی نکلی ہے کہ میں مجھے اس کے پیر سے اس چھوٹا کا پانی کا زیور اتار رہا ہے. یہ بڑے حاصل کے خاندان کی کمسی چھوٹی سی بچی ہے, جو زمین کے پاس اپنا پیرانا زمین کیے ہوئے ہے کہ میں محرم سے سردا رہ جائے. اس کے سامنے آواز آتی ہے جو اتار رہا ہے میرا زیور, جو رو رہا ہے اور اتنی زور سے رو رہا ہے کہ رونے کی آواز بچی کے سامنے آ رہی ہے. کیسی سوسائٹی پیدا کر دی تھی جدید نے, کیسا کیسا ایمان دل ہو گیا تھا, ایمان پر کیسا سارے گر گیا تھا. اس سے آپ محسوس کرنا چاہتے ہو تو اس واقعے میں محسوس کیجیے. تو اس بچی نے کہا تم روتے سے ہو, اور اگر تم روتے ہو تو ہمیں روکتے سے ہو. تو اس بے حیا سوسائٹی کے ممبر نے جواب دیا, یہ ہے پلتی ہوئی جاہلیت کے آپ جو اس نام کی سوسائٹی میں پھر سے پیدا ہوئی تھی. وہ جو کہتا ہے تمہاری مصیبت ایسی مصیبت ہے کہ دیش کے آنکھیں رکتے نہیں ہے, دیش ہماری بے چینی سے, ہمارے بے چینی سے ہماری چیز مار کر رونے کی آواز نکل جاتی ہے. لیکن کیا کرے, اگر یہ چھوٹا سا پانی کا گوبر چھوڑ دیں گے تو ہمارے علاوہ کوئی اور لے جائے گا. ذرا پہچانیے کیسا مزاج پایا جا رہا ہے کہ درد دور پیدا ہو رہا ہے اور بے دردی بھی پیدا ہو رہی ہے. ذرا سوچیے ایسی سوسائٹی میں جب ملک کے ہوٹل پر بھولے بولا دیے گئے تھے, جب بیمار کو ہتھڑیاں گوڑیاں بازاروں میں لایا گیا تھا, جب کٹے ہوئے سر لو کے لہجا پہ اٹھائے جاتے تھے, جب تماشے کے لیے بازار سجائے جاتے تھے, جب مجلے بڑھائے جاتے تھے اور آنے والے آتے تھے, میں آپ کے سامنے اپنی تقریر سے روک کے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. اس وقت دنیا میں, اس وقت دنیا میں کسی آدمی سے پوچھا جاتا کیا یہ بےدینی سوسائٹی مٹ سکتی ہے, کیا یہ بےدینی جیوائی سے بدل سکتی ہے, کیا یہ سوسائٹی بدلی جا سکتی ہے, تو آرام کون سی آسی کتاب اب کون سی بےدینی پھیل گئی ہے کہ اس کو روزگار بنانا ممکن نہیں ہے. لیکن تاریخ گواہ ہے, تاریخ گواہ ہے, خود یقین سے بھول سے اس کا بیٹا پیدا ہوا, جس نے حق کا اعتراف کیا, جس نے اپنے بچے اور اپنے باپ کو اور اپنے دادا کو بتایا یہ ہمارا حق نہیں ہے, یہ نبی کا بیٹا نہیں بول رہا ہے, یہ قدرت کی طرف سے آواز دی جا رہی ہے. بدترین حالات میں بھی بے دین سوسائٹی کو دیدار بنانا ممکن ہے. اگر یہی کے مردانے کے بعد وہ حکومت سوسائٹی پیدا ہو سکتی ہے, جو کھیلے حسین کا انتقام لیتی ہے, جو نام حسین کو زندہ رکھتی ہے, جو کارخانوں میں ہو کر کے بھی مذہب آر محمد کو زندہ رکھتی ہے, تو مجھے کہنا پڑے گا کہ کل یہودی سوسائٹی کو اگر بدلنے والے پیدا ہو سکتے ہیں اور پیدا ہوئے, اور آج ہم کہتے ہیں کہ زمانے میں ایسی بےمانی اور بےدینی پھیل چکی ہے کہ اب اس سوسائٹی کو ہم دیدار نہیں بنا سکتے ہیں, تو مجھے پھر دوبارہ زندہ کہنا پڑے گا. ہم اس جاہل حالت کو بھی بچتے ہیں جب مسلمان ہو کے سر پر بدل رہا تھا, اور ہم ان یہودیوں کا بھی بچتے ہیں جب یہودی سوسائٹی چھوڑ کے حصہ نہیں بن جاتے. تیسری بات مجھے کہنا ہے, تیسری بات مجھے کہنا ہے, آپ یہی تو کہنا چاہتے ہیں, آپ سے مراد ماضلہ آپ نہیں ہے, پہلے یہ بھی کہنا چاہتا ہے تو یہ کہتا ہے جناب یہ دوسری صدی ہے, یہ دوسری صدی ہے, آج آسمانوں میں اٹھائی جا رہا ہے, آج سائنس کے ذریعے کتنے جو بھوک سن رہے ہیں اس زمانے میں کہاں ممکن ہے کہ حلال و حرام دیکھا جائے, جائز و ناجائز دیکھا جائے, کہاں دیکھا جا سکتا ہے کہ کیا چیز جائز ہے کیا چیز ناجائز ہے. جب جب لندن اور امریکہ واشنگٹن اور نیوزارک میں کھلی ہوئی سڑکوں پر کھلم کھلا بدکاری پورے طور پر انجام دی جا سکتی ہے اور اس کی رپورٹ پوری دنیا میں پھیلائی جاتی ہے, تو ایسے زمانے میں کہا جاتا ہے اب کہاں دل آ سکتا ہے, اب کہاں ایمان آ سکتا ہے, اب کہاں سلم حیا کی باتیں ہو سکتی ہیں. میں دو نمونے سوچ کر چکا, اس پہلا نمونہ سوچ لیا کہ جب بدترین انسان بڑھ گیا تھا عرب کا جاہل, تو اس نے اسلام دل کر کے بتایا سوسائٹی بدلی جا سکتی. دوسرا موقع میں نے بتایا کہ ویسا ہی بدترین انسان جیسا عرب کا جاہل اور کافر تھا, ویسا ہی بدتر انسان جب یہودی مسلمان بن گیا تھا, تو حسین کی قربانیوں کے بعد حسین شہید ہو گئے تھے,
جانا بصیر ہو گئے اس میں لیکن یہ جو جدید مٹا یہ جو جدید یقریبی یہ جو قبر حسین کی زیارت کے لیے لوگ ساتھ آتے رہے یہ ساتھ ہی آتے رہے یہ بیدنی سوسائٹی بدلنے والے تھے یا نہیں تھے یہ سوسائٹی کو جدا بنانے والے تھے یا نہیں تھے میرے لیے آپ کو یاد ہے اب چلیے ماضی چھوڑ دیجیے پرانی باتیں جان دیجیے نئے زمانے میں آئیے آج نیا دیا جاتا ہے جو سپر پاور تھے ان کو کون پکڑا سکتا ہے آج ساری دنیا یا امریکہ کے ہاتھ میں ہے یا روس کے ہاتھ میں ہے بکیا جتنے بھی کسی ہے سب ان کے غلط بنے ہوئے ہیں سب ان سے لکھتے ہوئے ہیں اس زمانے میں تم ان سے الگ ہو کے جی نہیں سکتا ہے آج سیاست کا نام مکاری ہے آج سے بات کا نام باقی کی ہے آج ایمانداری کا نام بنگالی ہے جب یہ کہا جاتا ہے تو پھر آواز آتی ہے اور سوسائٹی نہیں بدلی جا سکتی اور سوسائٹی نہیں بدلی جا سکتی اور سوسائٹی نہیں بدلی جا سکتی جہاں تک کی عراق میں صدام پیدا ہوتا ہے یہ اپنے وقت کا یقین ہے صاف پیدا ہوتا ہے جب یہ رستہ یزید ہے لیکن اسی میں ایک زمانے میں حکم پیدا ہوتا ہے جس کا نام روح اللہ سے نہیں پیدا ہوتا ہے جس کا نام روح اللہ خمینی ہے ایک عراق میں حسین کا غلام پیدا ہوتا ہے جس کا نام باقر صدر ہے ایک لبنان میں حسین کا غلام پیدا ہوتا ہے جس کا نام مثال صدر ہے ایک شام میں حسین کا غلام پیدا ہوتا ہے جس کا نام حسن تبریزی ہے ایران میں ہر غلام ملتا ہے جس کا نام مرتضیٰ مطہری ہے یہ سب اس سے ہے اور کیسے ہے امریکہ کی آنکھوں نے آنکھیں ڈال کے نیل کے سامنے سے ہرا کر کے آگے اسمائی سے اپنے کمزور ہاتھوں کے ذریعے سمجھا نہ سے ہم سوسائٹی بدل سکتے ہیں ایمان کو لا سکتے ہیں آج کھڑا ہوا ہے اکیلا ایران کھڑا ہوا ہے اکیلا ایران لوگ کہتے ہیں پاگل ہو گئے ہیں ایرانی دلی ہو گئے ہیں ایرانی ان کی سمجھ میں نہیں آتا ہے یہ روح سے دوستی ہے یہ امریکہ سے دوستی ہے نہ کسی سے دوستی ہے یہ کیسے ہوئے ہوئے جنگل جائے مارے جائے ہوئے تو بل کیسے بنی جائے گی آج جو ماہی میں فل ہو گئے جو سکنے پر ہو مارے ہوں گے وہ ختم ہو جائیں گے تو سامان کیسے پیدا ہوگا میں کہتا ہوں آپ کے سمجھے میں سو برس پیدا ہوتا ہے جنگل مان کا لوگ ہے مگر پھر بھی ایک سال سے زیادہ ہو گیا ہے اور کھڑا ہے جس سے پیچھے آگ بھی ہے جس سے پیچھے اسرائیل بھی ہے جس سے پیچھے روس بھی ہے جس سے پیچھے برطانیہ بھی ہے جس سے پیچھے فرانس بھی ہے جس سے پیچھے امریکہ بھی ہے یعنی پوری دنیا ایک طرف ہے اکیلا ایران ایک طرف ہے لیکن اگر ان جانوں میں تو سمت ہوتی تو یہ بھی سن سکتے ہوتے کہ جب بنی سب نے میرا فقط پوچھی جب میرا بنی میں فرق لے جب مار کے بہت سا بہت سا جنازے ساتھ نکل رہے تھے تو انہوں نے ایران کو لے بھی لیا ہوتا لیکن آج کی دنیا دیکھ رہی ہے ایرانی ایرانی بردر پہ حملہ بھی کر رہے ہیں لاشے پر لاشے بھی اٹھا رہے ہیں وزیر اعظم بن رہا ہے پریسیڈنٹ بن رہا ہے الیکشن پر الیکشن ہو رہے ہیں میں پوچھنا چاہتا ہوں آج سپر پاور ہے یا نہیں ہے وہ کاؤنٹر آج گھر میں سر پکڑے بیٹھا ہے جس نے ناشتے پلان بنایا تھا کہ اپنے سوال کھانے کے آدمی کو بھی اٹھا لے گا اور آکار فیملی کو بھی اٹھا لے گا میں پوچھنا چاہتا ہوں کاؤنٹر کبھی بیٹھا تو سر پکڑے نہیں بیٹھا ہے جیسے کبھی محل میں جب سر پکڑ کے بیٹھا کرتا ہے ریزل آئے تھے میرے پر جانچ کے ساتھ ریزل آئے تھے اور یہ کہتے ہوئے آئے تھے یہ قومی ہمارے سامنے سر اٹھائے گی ہمیں اس قومی کو سزا دیں گی یعنی آپ دنیا کے بادشاہ بن کر کے آئے تھے ملک والوں کو سزا نہیں دیں گے قوم کو سزا دیں گے لیکن اللہ کا بھروسہ کرنے والے جو دین سوسائٹی سے دوسرا سوسائٹی سے بدلنے والے ایران نے اس لوگوں کو بھی مجبور کر دیا ہمارے پیسے واپس کرے اور دیگر امریکہ مجبور ہو کے کسی نام سے کہی لیکن کروڑوں اربوں روپئے کی دولت ایران سے واپس کر رہا ہے تو یہ بات کا اعلان ہے حق میں ایسی طاقت ہے حق میں ایسی طاقت ہے کہ کمزور ایران سپر پاور کی یا کروڑ دیا کرتا ہے میں آپ کو بتانے کو تیار ہوں میرے بچے ہیں جو تم پڑھ رہے ہیں میرے پاس روز ہوتے آتے رہے
کرتے ہیں ان ظالم مجاہدین کو جن کے لیے اس اللہ سے فریاد کر رہا ہے جو بچے مارے جا رہے ہیں 28 آدمی گولی مار دی گئی 192 آدمی مار دیے گئے تو ایک خبر ہے جس میں کوئی خبر ہی نہیں ہے ان کو نہیں معلوم ان کو نہیں معلوم معلوم ہے اسے مگر یہ چھپانا چاہتے ہیں میں بتاتا ہوں میرے بھائی میرے بچے مجاہدین خلق لے ساخیوں سے عورتوں کی بے عزتی کی ہے بے عزتی کی ہے اللہ نے جو بتاؤ یہ ساری بہنیں نہیں تھی یہ ساری مائیں نہیں تھی یہ ساری بیٹیاں نہیں تھی بالکل بالکل با عزت جب ہے تم نے ساخوں سے کاٹ ڈالی تھی کیا وہ انسان لگ گئے جن کی آنکھوں سے ان کی آنکھیں تم نے ساخوں سے نکال لی تھی کیا وہ انسان لگ گئے جن کے سروں پر تم نے تیزاب کھوتے تھے جب دنیا نے دیکھا ان مجاہدوں پر ملون مجاہدین خلق نے دیکھا کہ دانش کو سزا دی جائے گی تیرے نے نادانش بچے کو تیار کیا جو سرور میں بہت بھرے کھڑے رہتے تھے اور جو گزرتا تھا اسے عزت کر دیتے تھے ان حالات میں بھی مجھے کہنا پڑتا ہے 73 لاکھ میں یہاں ہے اور آپ کے پیچھے پوری دنیا کھڑی ہے میرے کے اندر مجاہدین خلق تباہی مچا رہے ہیں ذرا سوچیے ذرا سوچیے اگر حسین کا رشتہ سامنے نہ ہوتا تو خمینی کا دل سجا گیا ہوتا انہوں نے دیکھا 172 لاکھ اٹھائی جا رہے ہیں مگر خمینی کے اگلے ساتھ نہیں آ رہا میرا مولا میرا آقا میرا امام کربلا میں 72 لاکھ خود اٹھا رہا تھا بددار برداشت کر لیے جب جب ادائی چند روز سے دنیا مبارکباد دینے آتی ہے یہ عمرہ خمینی نے کہا تھا روزان میں تمہیں مبارکباد دینے نہیں آیا ہوں میں تو یہ کہتا ہوں کاش تم ہار گئے ہوتے تو اچھے ہوتے تو دنیا کی جیتنے میں تمہارے سر پر ایک ذمہ داری کا بوجھ رکھ دیا ہے خدا رحمتیں نازل کرے ان سے ہزار پر جو روز کے پیچھے روز جا رہے ہیں آج میرے ایک بھائی نے مجھ سے کہا آج صبح بھی جا رہا میں کبھی آگے آگے بلکہ اسی زمانے قرآن میں اسے ایک آدمی نے کہا میں ایمان لانا چاہتا ہوں تاکہ دشمن سے لڑ سکے آج فلاں صاحب سے میری سفارش کر دو میں نے ان سے بات کی انہوں نے کہا ایران میں کسی کو لڑنے جانے کی ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ جو لڑنا چاہتے ہیں جو مرنا چاہتے ہیں ان کو کی لگے ہوئے ہیں ان کو کی لگے ہوئے ہیں آج ہم سے جو جاہد بدبخت دنیا پوچھتی ہے یہ فوج کے علاوہ پاسداروں نے انقلاب کہاں سے پیدا ہو گئے ہیں یہ بھلکاری کی چیز کا لال ہے خدا کی قسم بھلکاری کا بڑا یہ پھول ہے اگر اس لیے منافقوں کو چنچل کو پہلے ہی مار دیا ہوتا کہ آج حکومت کا پتہ رکھنے کے لیے جو اسرائیل کو امریکہ کو روس کو آدمی مل رہے ہوتے یہ جو زمانے میں ہاتھ کٹ گئے ہوتا کرتے تھے اس میں ہاتھ کا تیل بھلکاری کا ہاتھ ہے یہ پاسداروں نے انقلاب نہیں ہے سوچ کر وہ سوچ جو پیسے لے کے کل ایک ایک دن میں 10-10 ہزار آدمیوں کو بھول سکتی تھی ان سارے فوجیوں کو ایک دن پیدا کرنے کے بعد ان پر حفاظت اسلامی انقلاب کا اعتماد نہیں کیا جا سکتا تھا لہذا زمانے میں سب اپنی فوج بنا لی تم میدان میں نہ ہوگے تو ٹھیک ہے کیونکہ اسلامی انقلاب سے چلتے گے تو ہم حفاظت کریں گے یہ دوہرا نظام نہیں ہے یہ دوہرا نظام نہیں ہے جس کو اس کو حکومت کا تعداد کرنے والے وہاں پر بدلیا کر یہ حقیقت یہ ہے یہ حقیقت یہ ہے کہ ایک دیوار کے بعد دوسری دیوار اور دوسری بات دیوار کے بعد تیسری دیوار اور تیسری دیوار کے بعد تیسری دیوار کہ اگر دو گر جائے تو یہ عبادت کرے اگر دو گر جائے تو یہ عبادت کرے میں نے ہمیشہ کہا ابھی جو ہی لوگ میں نے کہا آج میں پھر کہتا ہوں کہ مجھے پوری دنیا کی تاریخ میں کوئی ایسا دوسرا مل کر کنٹری دکھا دو جس میں حملے کر رہا ہو بمباری کر رہا ہو پیداوار سیل کی بند ہو چکی ہے ملک میں ملک میں ایک ایک دن میں صدر ترین رسے مارے جا رہے ہیں بہتر نیا تکلیفیں ماری جا رہی ہے مسجدیں محفوظ نہ ہو نماز پڑھنے والے محفوظ نہ ہو ایسے موقع پر ایک مرتبہ بھی بلکہ دو مرتبہ پورے ملک میں فرعون کی فلی الیکشن کا ہونا اور 95% زیادہ سے زیادہ ایسے کا پڑھنا اس کے بعد بھی کسی اور چیز کا نام ہے اتحاد اس کے علاوہ کسی اور چیز کا نام ہے مستقبل حکومت اور اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ رضائی کیسے مار ڈالے گئے تو میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ سپر پاور میں لوگوں پر کیسے حملہ ہو گیا یہ سب پر کیسے حملہ ہو گیا تو جب اتنی بڑی حفاظت کے باوجود کمیڈی مارے جا سکتے ہیں تو رضائی مار دیے گا تو کیسی بڑی بات ہے یہ جو رضائی مارے گئے مگر اسلامی انقلاب مار
کیا نہیں ہوا میرے بچوں نے مجھے خط لکھا کہ جب بنی سمر ملین خدا ہو یہاں پر تو ایسے حالات معلوم ہوتے تھے جیسے کہ دلی گاڑی نہ جائے گی جیزا سیزا سی بچ جائے گی لیکن ان احمقوں سے ان بدبختوں سے ان مدینوں سے یہ غلطی سے بچ گئی پورے نے دم رکھا اور دم میں جب بھاشن لاتے ہوئے سانس لکھی تو پوری قوم باہر آ گئی کہ ہم مرنے کے لیے تیار ہے تو ان کی غلطی تھی جب اتنے دم مار کے آدھی مارتے جا رہے تھے اسلامی انقلاب اتنے زندہ ہوتا جاتا تھا اپنے ختم کرنا چاہتا ہے اگر کل کا جاہل عرب نبی کی آواز پر اور نبی کی آواز پر بے دیے سے پیسے کو دیدار بنا سکتا ہے کل کا اگر جدیدی پتائی کی آواز پر بے دیے سے پیسے کو دیدار بنا سکتا ہے آج کی دنیا میں اگر ایران بے دیے سے پیسے کو دیدار بنا سکتا ہے تو کیا ہم اس جدیدی سے اس جاہل عرب سے اس چاہتے بنانے کے نام سے بھی کمزور ہے جو سکتے ہیں کہ ہم سے پیسے نہیں بدل سکتے ہیں کیا مشکل ہے یہ دل قابو میں لاؤ یہ دل قابو میں لاؤ تو سب ممکن ہے کیا مشکل ہے چہرے پر نقاب ڈالنا کیا مشکل ہے دادی کا رکھ لینا کیا مشکل ہے بچے ہوئے مال کا پانچواں حصہ نکال دینا کیا مشکل ہے جب کھانے کے بعد بھی بچ رہتا ہے تو یقین کو کھلا دینا کیا لذت ہے یقین کو کھلا کے خود جھوٹے رہنے میں کیا مزہ ہے پیاسے کو پانی کھلا کے خود پیاسے رہنے میں یہ ہم نے غلط سیکھا ہے کس سے سیکھا ہے ان کربلا والوں سے سیکھا ہے جہاں چار محرم سے پانی والا بند ہو گیا جہاں چار محرم سے پانی والا بند ہو گیا لیکن چار محرم سے پانی بند ہو جانے کے بعد خیموں میں جو بتا پتا پانی تھا وہ بیویاں بچے کو پلاتی تھی اور اسے پیاسی رکھتی تو یا تو ان واقعات کو ہم سننا اور سنانا چھوڑ دیں اور یا تو ان سے سبق لینا شروع کرو اگر آپ میری اتنی دیر کی پوری تقریر سے مطمئن ہے متفق ہے تو پھر میں آپ سے دونوں ہاتھوں کو جوڑ کے کہنا چاہتا ہوں اس لیے میری بیٹیوں تم کو سکینہ کے زخموں کا بات ہوتا اٹھو میری بہنوں ساری بیویوں کا بات ہوتا اٹھو میرے نوجوانوں زخمی قاسم کا بات ہوتا اٹھو میرے جوانوں جس کے کلیجے میں لوگوں کا پیتا ہوا پھل رکھ دیا تھا اس ادبر کا بات ہوتا اٹھو میرے جوانوں جس کے سانے کٹ گئے تھے اس عباس کا واسطہ جھوٹ تھے میرے جو ہے انہیں مسلم کا واسطہ جھوٹ تھے حبیب کا واسطہ جھوٹ تھے حسین کا واسطہ جھوٹ تھے اس سوسائٹی کو بدل ڈالو جو دوری مٹا دو دیواری پیدا کرو اور اس کا پہلا کام یہ ہے گھر گھر سے روح المسائل رکھو گھر گھر مسائل کی کتابیں رکھو گھر گھر بچے کو دینی تعلیم دو جو ہم تنظیم المقاصد کے نام پر کرتے ہیں وہ آپ گھر گھر کیجیے گھر گھر کیجیے اور دیکھیے ہم بھی کام کرتے جاتے ہیں بڑھتے جاتے ہیں خدا ہماری ہمت بڑھاتا جاتا ہے آپ بھی کام کیجیے آپ بھی خدا ہمت بڑھاتا جائے گا پالنے والے ہم سب کو بہت سے امام زمانا عبد اللہ تعالیٰ فرجا توفیق ناز کرنا کہ ہم اپنی سوسائٹی کو دیندار بنا سکیں اپنے بچوں کی دینی تعلیم کا انتظام کر سکیں اپنی عورتوں کو دیندار بنا سکیں اپنے جوانوں کو دیندار بنا سکیں اور میں نے ختم کر دی بات بڑی بات ختم کر دی ایسی تکلیف جھیل کے دوسرے کے آرام کو پانا یہ جو پیغام ہے جو ہمیں کربلا والوں سے حاصل ہوا ہے میں بات یہاں تک لے آیا تھا کہ چوتھی محرم سے پانی بند ہو گیا تھا چوتھی محرم سے پانی بند ہو گیا تھا مگر جو پانی پتا تھا زینب نہیں پیتی تھی رواب نہیں پیتی تھی ان میں کنٹرول نہیں پیتی تھی حسین نہیں پیتے تھے عباس نہیں پیتے تھے اصغر کے پیچھے لبے میں چپکایا جاتا تھا تسلیہ کو کھلایا جاتا تھا لیکن اللہ سات محرم کی صبح جو آئی تو اتنی پیاس خبر تھی کہ بچہ پیاسا تھا بچہ پیاسا تھا چھوٹے چھوٹے بچے پیاسے تھے جناب برہم نے پسرے سانس سے ملاقات کر کے کہا ساتویں محرم کو کہ روپئے کے کھیلے میں بچے اتنے پیاسے ہیں کہ اگر ان کو ابھی پانی مل گیا
سے جو پیاس سے مر جائیں گے اللہ ان پیاسوں نے کیسے دن گزارے ان پیاسوں نے کیسے دن گزارے بس تاریخوں نے جو تصویریں لکھی ہے جو تاریخوں نے تصویریں لکھی ہے وہ یہ لکھی ہے وہ یہ لکھی ہے کہ کتنے پیاسے تھے کہ کتنے پیاسے تھے کہ اپنی زبان سے بول نہیں سکتے تھے اشاروں میں باتیں کرتے تھے کچھ ایسے پیاسے تھے جو جھولے میں لیتے رہتے تھے آتے نہیں کھولتے تھے کچھ ایسے پیاسے تھے کہ اگر بیٹھ جاتے تھے تو اس کے کھڑے نہیں ہو پاتے تھے کچھ ایسے پیاسے تھے کہ چلتے تھے تب جگمگاتے ہوئے چلتے تھے کچھ ایسے پیاسے تھے کہ چلتے تھے تو اپنے کو سنبھال نہیں پاتے تھے گر کرتے تھے بتاؤ آؤ میری بہنوں میری بہن میری بیٹیوں میرے بچوں میرے نوجوانوں سدا حافظ پھر ان شاء اللہ ملیں گے لیکن ہاں آج گاہ جو مولا مولا سے بیچنے کی رات بھی ہے تو میں اتنا آپ کو یاد دلاؤں میں اتنا آپ کو یاد دلاؤں کہ صاحب ناصر تواریخ نے لکھا ہے کہ جب جناب عباس ایمان کی خدمت میں حاضر ہو کے میدان جانے کی اجازت مانگ رہے تھے تو اٹھائیس چھوٹے چھوٹے بچے چھوٹے چھوٹے بچے روتے ہوئے ایک دوسرے کو پکڑتے ہوئے گرتے پڑتے خیموں سے باہر نکلے جلتی ہوئی زمین پر بیٹھ گئے آنکھوں میں ہلکے پڑے ہوئے ہیں پیٹوں سے پکڑیاں پڑی ہوئی ہے زبان ملی ملی زبان سوکھ گئی ہے ہاتھ میں کانٹے پڑے ہوئے ہیں جگر سوکھ ہو گئے ہیں بچے کسی طرح خیموں سے باہر نکلے اور وہ سرپدا سب نے کہا آئے پانی آئے پانی بہت مرتبہ حسین نے عباس سے کہا عباس ذرا ان بچوں کے لیے تو جا کے کہو کہ ہمیں پانی نہیں دیتے ہو تو لگو ان بچوں کو تو پانی دے دو مولا گئے مولا گئے میرا شیر گیا پکا گیا ام الدین کی دیر کا کالا گیا علی کا لازیا گیا اور جا کے کہا میرا مولا یہ کہتا ہے ان چھوٹے چھوٹے بچوں کو پانی دے دو جو تمہارے سامنے غلطی رہ کر بیٹھے رہے رہے ہیں ادھر سے جواب ملا تو کہہ دے ایک ایک بچہ مر جائے تم پانی لگیں گے جب آ کے اب باپ لے ایمان کی خدمت میں ملوم لشکر خان کا جواب بیان کیا بس بچے بے چین ہو گئے بچے رونے لگے اور ان سب کی زبان پر بکرا آیا اب ہمیں پیاسا مرنا پڑے گا اب ہمیں زندگی میں پانی نہ ملے گا بہت مرتبہ حسین نے عباس کو دیکھا عباس نے حسین کو دیکھا عباس سونے میں آئے لگا لیا اہل حرم کے رستے کیا آئے مسیلا لیا گھوڑے کا بیٹھے حسین کو اجازت لی میدان کی طرف جب جانے لگے تو ایک مرتبہ گھوڑے کو لوگ تھے وہاں آئے جہاں چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے تھے جہاں پیاسے بچے بیٹھے تھے جہاں جلدی روز کے پیاسے بچے بیٹھے تھے جتنے عباس میرے پیارے میرے دل کے ٹکڑے میرے جگر پارے اب عباس تمہارے لیے پانی لینے جا رہا ہے میں یہ نہیں کرتا ہوں کہ میں پانی لے پاؤں گا مگر عباس تم سے ایک التجا کرتا ہے اے میرے بچے اتنی دیر کے لیے چپ ہو جاؤ اتنی دیر کے لیے رونا بند کر دو اتنی دیر کے لیے آسو پھول جاؤ کہ یا میں پانی کی بس دے کے آ جاؤں یا میرے مرنے کی خبر آ جاؤ تو بچوں نے کہا اچھا پچا جاؤ اب نہیں لائیں گے اب نہیں لائیں گے بچے بیٹھے ہوئے ہیں اب بات جا رہے ہیں پھر ہم نے تو حملہ کر رہا ہے سب دریا کی لڑائی کا قبضہ کیا فوج کو مار بھگایا پانی کا قبضہ کیا مگر کہا جب تک بچے پیاسے ہیں جب تک میرا مولا پیاسا ہے میں پانی رکھ دے گا میں سیدھا لے کے چلے پینے کا سپر بنایا میں پینے کا سل کر رکھا آرام کو سنبھالا میں نے تو ہاتھ میں لیا بڑے بچے جاتے ہیں تو میرے پاس پکارا ارے پوری طرح پھیر کر روکے ہاتھ کٹے گرے علم گرا لگا گرا میں سیدھے کے دانتوں سے پکڑا دانتوں کے پانی پر سا دے تیر آنکھ میں لگا یا تیر آنکھ میں لگا شیر نہیں لے رہا لیکن جب میں سیدھے پر لگا اور پانی بہنے لگا عباس رک گئے عباس کا رکنا تھا ایک لوہے کا دیکھ کر کے پڑا شیر
زمین پر گرا آواز دی آقا آقا خبر ملیے ارے خیمے میں خبر پھیل گئی اب بات مارے گئے ارے بچے نکل گئے پکا مارا گیا مارا گیا ماں ماتم ہونے لگا وا باسا وا بسا وا محمدا وا علیا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول